ڈپٹی کمشنر صفدر حسین ورک کی ہدایت پر عید الاضحیٰ کے موقع پر ضلع گجرات میں بھی مویشی سیل پوائنٹ قائم کر دیے گئے ہیں۔ شہریوں، व्यापारियों اور قربانی کے جانوروں کی حفاظت سہولت کے لیے ضلع انتظامیہ کی جانب سے خصوصی اقدامات کیے گئے ہیں۔ ان اقدامات کے تحت تمام مویشی منڈیوں میں صاف پانی، سایہ دار جگہیں، فرسٹ ایڈ کٹس، مسٹنگ فینس اور دیگر بنیادی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ قربانی کے جانوروں کے لیے محکمہ لائیو اسٹاک کی طرف سے ہیلتھ سینٹر بھی قائم کیے، جن میں فوری طبی امداد کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جانوروں کو گرمی سے بچانے کے لیے ان کو وقتاً فوقتاً سایہ دار مقامات پر منتقل کرنے کے لیے شیڈول بھی تیار کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مویشی منڈیوں میں امن و امان قائم رکھنے کے لیے اور ناخوشگوار واقعات سے بچنے کے لیے پولیس اہلکاروں کی بڑی نفری تعینات کی گئی ہے۔ داخلی اور خارجی رستوں پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ سادہ لباس میں بھی اہلکار تعینات ہوں گے تاکہ مشکوک سرگرمیوں پر نظر رکھی جا سکے۔ اے بی پی سے بات کرتے ہوئے فری ویٹرنری کیمپ کے نمائندگان کا کہنا تھا کہ وہ 2 شفٹوں میں ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ اے بی پی سے مزید بات کرتے ہوئے व्यापारी حضرات کا کہنا تھا کہ مریم نواز کی جانب سے یہ بہت بہترین انتظامات یہاں پہ کیے گئے ہیں۔